إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي لقد قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا يبات معلوم ہے کہ دین اسلام نے سب سے بڑی نعمت جس چیز کو قرار دیا گیا ہے وہ اللہ رب العزت کی رضا ہے کہ اللہ تعالی اپنے کسی بندے سے راضی ہو جائے فرمایا ورضوان من اللہ اکبر اللہ تعالی کی تھوڑی سی رضا سب سے بڑی نعمت ہے جنت سب سے بڑی نعمت ہے الا ان سرعت اللہ غالیہ اللہ تعالیٰ کا سب سے مہنگا سودا ہے مگر اللہ رب العزت اہل جنت کو جنت میں داخل فرمانے کے بعد ندا فرمائے گا پکارے گا اور ان سے پوچھے گا کہ کوئی کمی تمہیں محسوس ہو رہی ہو یا کوئی حاجت تمہارے دل میں ہو تو مجھ سے طلب کر لو اہل جنت کہیں گے کہ الم تمیز وجوہنا وتدخلنا الجنہ یا اللہ تو نے ہمارے چہرے روشن کر دیے اور ہمیں جنت کا داخلہ عطا فرما دیا اس کے بعد کون سی حاجت باقی رہ سکتی ہے تو اللہ پاک ارشاد فرمائے گا کہ آج ہم تمہیں ایک اور نعمت عطا فرمانے والے ہیں آج اس نعمت کا اعلان ہوگا تو اہل جنت سراپا اشتیاق بن جائیں گے
کہ وہ کون سی نعمت ہے جس کا اعلان دخول جنت کے بعد ہونے والا ہے. تو اللہ پاک ارشاد فرمائے گا کہ احل علیکم رضوانی فلا اسخط علیکم ابدا. وہ اعلان یہ ہے کہ میں اب تم سے ہمیشہ راضی رہوں گا اور کبھی تم سے ناراض نہیں ہوں گا. تو اس کا معنی یہ ہے کہ یہ بڑی عظیم القدر نعمت ہے, اللہ کی رضا, اس کی محبت, کسی بندے کو اس کا پیار حاصل ہو جائے اور اس کی محبت حاصل ہو جائے. اور یہ محبت ہی در حقیقت جنت کے داخلے کا ذریعہ ہے. اللہ تعالیٰ کی رضا اور اس کی محبت کے بغیر کوئی شخص جنت میں نہیں جا سکتا. شریعت میں اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے بہت سے ذرائع ہیں, بہت سے طرق ہیں اور بہت سے راستے ہیں, جیسے حسن عقیدہ یا حسن عمل. ان میں سے ایک طریقہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بندوں کے ساتھ, کہ اس کو اور تھوڑا سا عام کر لیجئے کہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے ساتھ آپ کا کیا تعلق ہے. یہ ساری کائنات اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے جو اللہ نے بنائی ہے. ایک انسان کوئی چیز بناتا ہے تو اس سے اس کو محبت ہوتی ہے, اس سے پیار ہوتا ہے. یہ ساری دنیا, ساری کائنات اللہ کی خلق ہے. اللہ تعالیٰ کو بھی اپنی مخلوق سے محبت ہے اور اپنی مخلوق سے پیار ہے. اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق کے ساتھ رحم کا معاملہ فرماتا ہے اور اسی قسم کے تعامل کا حکم دیتا ہے. جیسا کہ نبی علیہ السلام کا ایک واقعہ, ایک جنگ میں مشرکین قید ہوئے تھے تو ان قیدیوں میں ایک خاتون تھی جس کا بچہ کھو گیا. وہ اسے تلاش کر رہی ہے اور بہت ہی بے چین ہے, بے قرار ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی اس بے قراری کو بھانپ گئے اور یہ منظر صحابہ بھی دیکھ رہے تھے. تو نبی علیہ السلام نے اس موقع کو غنیمت جانتے ہوئے صحابہ کو ایک پیغام دیا, ان کی تربیت کی اور ان سے پوچھا, اترونها طارحة ولدها فی النار, اس خاتون کو اس کا بچہ اگر مل گیا تو یہ توقع تم کر سکتے ہو کہ اپنے بچے کو پا لینے کے بعد اس کو جلتے تندور میں پھینک دے, اس کو آگ میں جھونک دے؟ صحابہ نے عرض کیا کہ نہیں. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ ارحم العباد ہی من ہذہ لولدہ, کہ جو شفقت اور پیار اور محبت اس خاتون کے دل میں ہے اپنے اس بچے کے تعلق سے, اس سے کہیں زیادہ اللہ تعالیٰ کو اپنے بندوں سے پیار ہے, اپنے بندوں سے محبت. ایک حدیث میں تو اللہ رب العزت کے پیار کو 70 ماؤں کے پیار سے زیادہ قرار دیا گیا ہے.
لوگ سے، خواہ وہ مسلمان ہوں، کافر ہوں، جانور ہوں، کیا یہ محبت اور پیار کی علامت نہیں ہے کہ شریعت نے جانوروں تک کے تعلق سے پیار و محبت کی باتیں کی؟ نبی علیہ السلام کا فرمان ہے، اذا قتلتم فاحسنوا القتل واذا ذبحتم فاحسنوا الذبح وليحد احدكم شفرته وليرح ذبيحته. جب تم میدان جنگ میں کسی کافر کو قتل کرو تو اچھا قتل کرو، اور جب تم جانور کو ذبح کرو تو اچھا ذبح کرو، اور اپنی چھری کو تیز کر لو اور اپنے ذبیحے کو راحت پہنچاؤ. یعنی کتنا پیار بھرا انداز ہے، حتیٰ کہ کفار کے قتل میں بھی اچھے قتل کا حکم دیا گیا. مثلا ان کا مسئلہ نہ کرو، ان کے اعضاء نہ کاٹو، بس گردن پہ وار کر دیا اور وہ قتل ہو گیا. اس کی آنکھیں نکالنا، اس کے کان کاٹنا، اس کے اعضاء کاٹنا منع فرما دیا. فرمایا کہ میدان جنگ میں صرف ان کو قتل کرو جن کے ہاتھ میں تلوار ہو، عورتوں کو نہ مارو، بچوں کو نہ مارو، بوڑھوں کو نہ مارو. اس میں اسی محبت کی جھلک نظر آتی ہے، املاک کو نقصان نہ دو. ایک صحابی نے دو بکرے ذبح کرنے تھے، ایک کو ذبح کر دیا، دوسرا ساتھ ہی کھڑا تھا، نبی علیہ السلام نے دیکھ لی، فرمایا کہ ذبحتا ہو مرتا ہی، کہ جو کھڑا ہے اس کو تو نے دو بار ذبح کیا. اس نے اس بکرے کا ذبح ہونا دیکھا ہے اور وہ تکلیف اور کرب اس نے محسوس کی ہے. یہ ایک بار ذبح ہوا ہے، اور دوسری بار جب تم اس کو ذبح کرو گے تو یہ اسی شفقت اور محبت کی غماز ہے. سب اللہ کی مخلوق ہے، اور اللہ کی مخلوق کے ساتھ پیار و محبت کا برتاؤ، شفقت کا برتاؤ یہ انتہائی مطلوب ہے اور اللہ کے رضا کا باعث ہے. یوں سمجھے جیسے ایک شخص آپ سے محبت کرتا ہے مگر آپ کے بیٹے سے نفرت کرتا ہے، تو اس کی اس محبت کے باوجود آپ کو اس سے نفرت ہوگی. وہ آپ کا بیٹا ہے، آپ چاہتے ہیں کہ اس سے پیار کیا جائے، اس سے محبت کی جائے. یہ ساری خلق اللہ نے بنائی ہے، اللہ اس کا خالق ہے، تو اللہ رب العزت چاہتا ہے کہ اس کی مخلوق کے ساتھ اچھا برتاؤ ہو، محبت ہو، شفقت اور رحمت ہو. اسی لیے شریعت میں اس کے بڑے صریح احکام موجود ہیں. جیسے نبی علیہ السلام نے سانپ یہ چھپکلی کے قتل میں فرمایا کہ جو سانپ کو ایک ہی ضرب میں مار دے اس کو 30 نیکی، جو دو ضربوں میں مارے اس کو 20 نیکی، جو 3 ضربوں میں مارے اس کو 10 نیکی. وجہ کیا ہے؟ یہ بار بار ضربوں سے سانپ کو تکلیف ہوگی، ایک ہی ضرب سے اس کا کام تمام ہو گیا تو تکلیف اس کو کم سے کم ہو، حالانکہ موذی جانور. اسی یہ شفقت اور محبت کی غمازی ہے اس حدیث میں. اس سے آپ اندازہ کیجئے کہ انسانوں کے ساتھ جو کہ اشرف المخلوقات ہیں پیار و محبت کا برتاؤ کس قدر اللہ کی رضا کا موجب ہے.
اس میں بے شمار نصوص موجود ہیں. نبی علیہ السلام کا فرمان ہے الراحمون یرحمهم الرحمن, جو لوگ اس زمین پر اللہ کے بندوں کے ساتھ رحمت اور شفقت کا برتاؤ کرتے ہیں رحمان ان پر رحم فرمائے گا. ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء, تم رحم کرو زمین والوں پر, تم پر رحم کرے گا آسمان والا. کیونکہ رحم کرنا اللہ کی صفات میں سے ہے, اور جو شخص اللہ کی صفات کو اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کرے گا یقیناً اللہ اس سے راضی ہوگا. رزق دینا اللہ کی صفت ہے, اور جو شخص اللہ کے بندوں پر خرچ کرے گا, ان کو کھلائے گا پلائے گا, یقیناً اللہ اس سے راضی ہوگا. اس تعلق سے بے شمار نصوص موجود ہیں. مثلا نبی علیہ السلام کا فرمان کہ صدقۃ السر تطفئ غضب الرب, سری صدقہ جو چھپا کر انسان دے وہ اللہ کے غضب کو ٹھنڈا کر دیتا ہے. اس کے غضب کا ٹھنڈا ہونا اس کی رضا ہے. یہ صدقہ آپ کس کو دے رہے ہیں؟ اللہ کے بندوں کو دے رہے ہیں, اللہ کے مخلوق کو دے رہے ہیں. یعنی یہ نیکی کتنی بڑی رضا کی موجب ہے کہ چھپا کر دو گے, کتنا دو گے اس سے کوئی سروکار نہیں, لیکن اس کا نتیجہ اس کا ثمرہ یہ ہے کہ اس سے اللہ رب العزت کا غضب اس کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا. اور فرمایا کہ صلۃ الرحم تزید فی العمر, اور ایک شخص اگر صلہ رحمی کرے گا اپنے عزیزوں کو رشتوں کو جوڑ کر رکھے گا ملا کر رکھے گا تو اس کا یہ عمل اس کی عمر میں اضافے کا ذریعہ بنے گا, اللہ تعالیٰ اس کو طویل العمر بنا دے گا, اس کی عمر لمبی ہوگی. اور یہ عمر کا لمبا ہونا اللہ رب العزت کی نگہداشت اور اس کی حفاظت کے تحت ہوگا. عمر کا لمبا ہونا کوئی مستحسن چیز نہیں ہے, لیکن عمر کا لمبا ہونا اعمال صالحہ کے ساتھ, اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے ساتھ, یہ بہت ہی مستحسن چیز ہے. حتیٰ کہ پیغمبر علیہ السلام کے دور میں ایک شہید فی سبیل اللہ جو اللہ کی راہ میں جہاد کرتے کرتے شہید ہو گیا, اور اس کے چند مہینوں کے بعد ایک شخص بستر پہ مرا اور خواب میں دکھایا گیا کہ بستر پر مرنے والے کا درجہ, اس کا مقام شہید فی سبیل اللہ سے کہیں اونچا ہے. نبی علیہ السلام سے اس کا سبب دریافت کیا گیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس شخص نے اس کی شہادت کے بعد کتنی بار سبحان اللہ کہا ہوگا, الحمدللہ کہا ہوگا, لا الہ الا اللہ کہا ہوگا, اللہ اکبر کہا ہوگا, کتنی نمازیں پڑھی ہوں گی, کتنے سجدے کیے ہوں گے. تو اطاعت کے ساتھ لمبی عمر خالق کائنات کی نعمت. ایک مجلس میں پیغمبر علیہ السلام نے سوال کیا الا اخبرکم بخیر الناس, تمہیں بتاؤں سب سے بہترین انسان کون ہے؟ فرمایا من طال عمره وحسن عمله, وہ شخص سب سے بہترین ہے جس کی عمر لمبی ہو اور عمل اچھے ہو. پھر فرمایا کہ سب سے بدترین انسان وہ ہے جس کی عمر لمبی ہو اور عمل برے ہو, اللہ اور اس کے رسول کے کا نافرمان ہو, وہ سب سے بدترین انسان. تو فرمایا کہ جو شخص رشتوں کو جوڑ کر رکھے گا ملا کر رکھے گا
تو اس کا یہ عمل اس کی عمر کے اضافے کا سبب بن جائے گا. اس کا یہ معنی نہیں ہے کہ اس کا یہ عمل خالق کائنات کی تقدیر کو بدل دے گا. اللہ کی تقدیر کے فیصلے حتمی اور قطعی ہو چکے ہیں. اس کا معنی یہ ہے کہ اس کی تقدیر میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ اس شخص کی عمر 100 سال ہوگی مثال کے طور پہ, حالانکہ اس کا کوئی بھائی, اس کا کوئی دوست کوئی 50 سال میں مر گیا, کوئی 70 سال میں مر گیا, لیکن یہ شخص 100 سال عمر دیا گیا ہے. یہ فیصلہ ہو چکا ہے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ یہ رشتوں کو جوڑ کر رکھے گا, صلہ رحمی کرے گا اور رشتوں کو توڑنے سے بچائے گا اور محفوظ رکھے گا. دیکھیں یہ عمل, یہ اس کا کرنٹ فائدہ ہے, دنیا کا ظاہری فائدہ اور فوری حاصل ہونے والا. اور اس عمر کی طوالت میں اگر اعمال صالحہ موجود اور ثابت ہیں تو کس قدر اللہ کے ہاں رفعت درجات کا باعث ہوگا. نبی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ احب الناس الی اللہ انفعہم, اللہ کے نزدیک سب سے پیارا انسان وہ ہے جو اللہ کے بندوں کے لیے زیادہ نفع مند ہو, جس کی ذات سے اللہ کے بندوں کو نفع ہوتا ہو, فائدہ ہوتا ہو. اللہ تعالیٰ کو وہ شخص سب سے پیارا ہے. اللہ کے بندے اللہ کی مخلوق ہیں, اللہ کو ان سے پیار ہے اور اللہ چاہتا ہے کہ میری مخلوق سے پیار کیا جائے. تو جو اللہ کے بندوں کے لیے سب سے بڑھ کر نفع بخش ہے وہ اللہ کے نزدیک سب سے بڑھ کر محبوب ہوگا. باقی رہا عمل تو فرمایا کہ وہ احب الاعمال الی اللہ سرور تدخلہ علی مسلم, اور سب سے بڑی نیکی جو اللہ کو پسند ہے وہ یہ ہے کہ اپنے کسی مسلمان بھائی پر سرور داخل کر دو, خوشی داخل کر دو. وہ پریشان ہے, بھوکا ہے اور اچانک آپ اسے خوشی مہیا کر دیں تو فرمایا کہ یہ عمل اللہ تعالیٰ کو سب سے بڑھ کر محبوب. بعض احادیث سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ جو شخص اچانک سرور داخل کر کے اپنے بھائی کو خوش کر دے گا, قیامت کے دن اگر یہ پریشان ہوگا تو اللہ تعالیٰ بھی اچانک سرور داخل کر کے اس کو خوش کر دے گا. تو دیکھیں اس دنیا کے چھوٹے سے تعامل کے نتیجے میں ہمیں کیا کچھ حاصل ہو سکتا ہے. فرمایا کہ اللہ کے نزدیک سب سے پیارا عمل یہ ہے کہ اپنے کسی بھائی پر سرور داخل کر دو, تکشف عنہ قربتا, اس کی کسی تکلیف کو زائل کر دو, او تقضی عنہ دینا, یا اس کا قرض ادا کر دو, او تطرد عنہ جوعا, یا اس کی بھوک دور کر دو. یہ ایسے اعمال ہیں کہ اللہ رب العزت کے نزدیک سب سے پسندیدہ عمل. نماز روزہ بڑے افضل اعمال ہیں اور دین کے فرائض ہیں, مگر نماز روزہ کی تاثیر لازم ہے جس کا اثر بندے کی اپنی ذات تک محدود ہے. اللہ کی خلق کو خوش کرنا اس کی تاثیر متعدی ہے جس کا اثر اپنی ذات تک نہیں بلکہ لوگوں تک پہنچتا ہے. اور ظاہر ہے کہ متعدی عمل زیادہ محبت کا باعث بنتا ہے. تو فرمایا کہ عمل اللہ کو سب سے بڑھ کر محبوب ہے کہ اپنے کسی بھائی پر سرور داخل کر دو, خوشی داخل کر دو. فرمایا کہ من کف غضبہ ستر اللہ علیہ یوم القیامۃ, جو اپنے کسی غصے کو روک لے, غصہ اس کو آ رہا ہے
اور غصہ اس کے اندر موجود ہے کسی شخص میں, مگر وہ روک لے غصے کو, اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کے گناہوں پر پردہ ڈال دے گا اور اپنی خلق کے سامنے اس کو رسوا نہیں کرے گا کہ اس نے اپنے کسی بھائی پر, اس کو غصے کا حق تھا مگر اس نے روک لیا اپنے بھائی کو رسوائی سے بچانے کے لیے, اللہ تعالیٰ قیامت کے روز اس کے جملہ عیبوں پر پردہ ڈال دے گا اور اس کو رسوا نہیں ہونے دے گا. فرمایا کہ من کاذب غیظا, جو غصے کو پی ہی جائے, یعنی پہلی شکل غصہ برقرار ہے مگر اس نے روکا ہوا ہے, دوسری شکل غصہ پی ہی گیا ہے, غصے کو جڑ سے اس نے ختم ہی کر دیا ہے. ملا اللہ قلبہ رضا یوم القیامہ, اللہ تعالی قیامت کے دن اس کے دل کو اپنی رضا سے بھر دے گا. دیکھیں ایک عجیب انداز ہے, ایک معاملہ یہ ہے کہ اللہ اس سے راضی ہو جائے, لیکن یہ مقام دوسرا ہے کہ اللہ اس کے دل کو رضا سے بھر دے گا. اس کا معنی ہے کہ اللہ تعالی اس کو اس قدر دے گا, اس قدر دے گا کہ یہ ہر طرح سے راضی ہو جائے گا. یہ دونوں مقام, رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ, اللہ ان سے راضی اور وہ اللہ سے راضی. اللہ ان سے راضی کیسے؟ ان کے اعمال صالحہ کے ذریعے. اور وہ اللہ سے راضی کیسے؟ اللہ کی جزا اور اس کے بدلے کے ذریعے اللہ نے اس قدر نوازا کہ وہ خوب خوش ہو گئے. فرمایا امشی عما اخی المسلم فی حاجته احب الی من ان اعتکف شہرا, میں اپنے کسی بھائی کی کسی ضرورت اور حاجت کے لیے چلوں اس کا کام کرنے کے لیے, اگر میرے چلنے سے اس کا کام ہو سکتا ہو اور میں چل کے جاؤں. فرمایا کہ حب و علی من ان اعتکف شہرا, تو یہ بات مجھے زیادہ محبوب ہے اس چیز سے کہ میں ایک مہینہ مسجد میں اعتکاف کروں, یعنی ایک مہینے کے مسجد کے اعتکاف سے مجھے یہ عمل زیادہ محبوب ہوگا کہ اپنے کسی بھائی کے لیے اس کی حاجت کے لیے کہیں چل کر جاؤں. جبکہ ایک رات کا اعتکاف اتنے بڑے اجر کا باعث ہے کہ اللہ رب العزت ایک رات کے اعتکاف کے بدلے اس کے اور جہنم کے درمیان تین خندقیں کھدوا دیتا ہے اور ہر خندق کا فاصلہ مشرق اور مغرب کے برابر ہوتا ہے, اتنا بڑا اجر و ثواب. اور فرمایا کہ من مشا فی حاجت اخیہ حتی اثبتہ, جو شخص اپنے کسی بھائی کے کام کے لیے چل کر جائے اور وہ کام کرنے میں کامیاب ہو جائے, ان دونوں صورت میں فرق یہ ہے کہ پہلی صورت میں چل کر گیا, کام ہوا یا نہ ہوا یہ اس کا اجر ہے کہ ایک مہینے کے اعتکاف سے افضل. دوسری صورت یہ کہ چل کر گیا اور کام ہو گیا, وہ کام کروانے میں کامیاب ہو گیا. فرمایا کہ اسبق اللہ قدمہ یوم تزید الاقدام, اللہ تعالیٰ اس دن اس کے قدم کو ثابت رکھے گا جس دن بہت سے قدم پھسل جائیں گے. اشارہ پل صراط کی طرف ہے جہاں پر تاریکی پھسلن, یہ پل جہنم پر قائم ہے اور جس کی کاٹ تلوار سے زیادہ اور باریکی بال سے زیادہ پھسلن ہوگی اور دونوں طرف پیچدار جھاڑیاں ہوں گی, نوکدار کنڈے ہوں گے جن میں کشش ہوگی, قدموں کو استقرار نہیں ملے گا, بہت سے قدم پھسل جائیں گے اور وہ لوگ جہنم کا لقمہ بن جائیں گے, مگر خالق اور مالک ان کے قدموں کو ثابت رکھے گا اس مرحلے پر جو کہ بڑا ہی کٹھن مرحلہ ہے. اس قدر کٹھن مرحلہ ہے کہ شفاعت کرنے والوں کی شفاعت پل صراط کے پاس بھی ہوگی. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی حوض کوثر پہ کھڑے ہیں
لوگوں کو جان پلانے کے لیے اور کبھی پولیس رات کی طرف آ رہے ہیں, اس کٹھن مرحلے میں اپنی امت کی شفاعت کرنے کے لیے. یقیناً یہ مقام بہت ہی مشکل ہے. تو فرمایا کہ جو شخص اپنے کسی بھائی کی حاجت پوری کرنے میں کامیاب ہو گیا, اللہ تعالیٰ اس دن اس کے قدموں کو استقرار عطا فرمائے گا, مضبوطی دے گا اور رسوخ اور ثبوت دے گا. جس دن بہت سے قدم پھسل جائیں گے اور وہ پھسلنا جہنم میں گر جانے کا سبب بن جائے گا. نبی علیہ السلام کی ایک اور حدیث ہے کہ صنایع المعروف تقی مصارع السوء, کہ بندوں کے ساتھ نیکی کرنا, حسن سلوک کرنا, ان کی ضرورتوں کو پورا کرنا, ان کی تکلیفوں کو زائل کرنا, یہ بری موت سے انسان کو بچاتا ہے. اور آج تو قدم قدم پر اچانک اور بری موتوں کے مظاہر موجود ہیں. فرمایا کہ جو شخص اللہ کے بندوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آتا ہے اور ان کی ضرورتیں پوری کرتا ہے, اللہ تعالیٰ اسے بری موت سے بچائے گا. جابر رضی اللہ عنہ اپنی عمر کے آخری حصے میں نابینا ہو گئے تھے, مگر ایک ان کا عمل آخری عمر تک سختی سے قائم رہا, گھر سے باہر کسی سائل کی آواز سنتے تو جو گھر میں موجود ہوتا, کھجوریں, راشن, جو, وہ اپنی مٹھی میں بھر کے اس کو دے کر آتے اور یہ کام خود ہی کرتے. حتیٰ کہ بڑھاپا آ گیا اور نابینے بھی ہو گئے, پھر بھی یہ کام خود ہی کرتے, اور نابینا ہونے کی صورت میں وہاں تک پہنچنے میں دقت ہوتی, ٹھوکریں لگتی. بچوں نے کہا بھی اب یہ کام ہمیں سونپ دیجیے, آپ کی طرف سے ہم کر لیا کریں گے. فرمایا کہ نہیں, یہ کام میں ہی کروں گا, بلکہ اپنے کمرے سے لے کر باہر کے دروازے تک رسی باندھ لی, اس رسی کو پکڑ کر جایا کرتے تھے تاکہ ٹھوکریں نہ لگیں, مگر یہ کام میں خود ہی کروں گا. اور فرماتے کہ میں نے اپنے پیارے پیغمبر کا ایک فرمان سن رکھا ہے, اس فرمان کا تقاضا یہی ہے کہ یہ کام میں خود ہی کروں گا. فرما کہ منافرت المسکین تدفع میتت السوء, کہ مسکین کو اپنے ہاتھ سے صدقہ دینے سے اللہ رب العزت بری موتوں کو ٹال دیتا ہے اور اچھی موت عطا فرما دیتا ہے. اور سب سے اچھی موت یہ ہے کہ مرتے وقت اللہ کی توحید کا علم اور زبان پر کلمہ پوری معرفت کے ساتھ ادا ہو جائے, یہ سب سے اچھی اور پیاری موت ہے. تو اس کے اسباب میں سے ایک سبب یہی ہے کہ اللہ رب العزت کے بندوں کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے, اچھا برتاؤ کیا جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, ان اللہ بالنعم, کچھ قومیں ہیں, کچھ لوگ ہیں جن کو اللہ رب العزت بھرپور دنیا کی نعمتیں عطا فرماتا ہے اور دنیا کا مال عطا فرماتا ہے, جو ان کی حاجت سے بڑھ کر ہوتا ہے, ان کی ضرورت سے بڑھ کر ہوتا ہے. اور ان کو کیوں عطا فرماتا ہے؟ انہیں در حقیقت چن لیتا ہے لمنافع العباد, تاکہ وہ اضافی مال کو اللہ کے بندوں کی منفعت کے لیے خرچ کریں. اللہ تعالیٰ ان بندوں کو خود بھی دے سکتا ہے, اللہ قادر, مگر اللہ رب العزت کچھ بندوں کو چن لیتا ہے اس کام کے لیے تاکہ وہ یہ کام کریں اور میرے پاس اور درجات علا کے مستحق بن جائیں, اونچے درجات پر فائد ہو جائیں. فرما کہ یقرها فیہم ما بذلوها, اب وہ بندے جب تک اللہ کے بندوں پر خرچ کرتے رہیں گے اللہ تعالیٰ وہ نعمتیں ان میں قائم رکھے گا, بحال رکھے گا, عطا فرماتا رہے گا اور بڑھاتا رہے گا. فَإِذَا مَنَعُوهَا, اور اگر وہ روک لیں, بخل سے کام لیں اور اللہ کے بندوں پر خرچ کرنا چھوڑ دیں, تو نَضَعَهَا مِنْهُمْ, اللہ رب العزت وہ نعمتیں ان سے چھین لے گا, وَحَوَّلَهَا إِلَى غَيْرِهِمْ, اور وہ نعمتیں اللہ رب العزت دوسروں کو تحویل کر دے گا اور منتقل کر دے گا. جو بندے اس کام کے لیے چنے جاتے ہیں یقیناً وہ بڑے عظیم انسان ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں یہ شرف عطا فرمایا کہ وہ چن لیے گئے اور ان کو اضافی نعمتیں دی گئیں.
یہ نہیں کہ وہ اپنا پیٹ کاٹ کر دیں, اللہ نے ان کو خوب نوازا تاکہ وہ یہ اضافی مال اس کا کچھ حصہ میرے بندوں پر خرچ کر دیں, جن بندوں کو میں اس کی طرح خود بھی دینے پر قادر ہوں. جس طرح اس کو عطا فرمایا اس طرح اپنے جو فقراء بندے ہیں ان کو بھی دینے پر قادر ہوں, مگر میں نے کچھ بندوں کو چن لیا, ان کو اضافی نعمتیں عطا فرمائیں تاکہ وہ میرے ان فقراء بندوں پر خرچ کریں اور خرچ کر کے میرے ہاں درجات علا کے خریدار بن جائیں اور جنت الفردوس کے طلبگار بن جائیں اور یہ بات ان کے درجات کی بلندی کا ذریعہ بن جائے گی. تو یقیناً اللہ رب العزت کی رضا کے بہت سے طرق ہیں, ان میں سے ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ اللہ کے بندوں کے ساتھ, اللہ کی مخلوق کے ساتھ ہمارا برتاؤ اچھا ہو. قیامت کا دن ہوگا, ایک شخص اللہ کے سامنے کھڑا ہے حساب و کتاب کے لیے, اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے میرے بندے اپنی نیکی یاد کر, کوئی نیکی نظر نہیں آ رہی جو اس کی بخشش کا ذریعہ بن سکے. اللہ تعالیٰ اس کو ڈھیل دیتا ہے, مہلت دیتا ہے, اپنی کوئی نیکی یاد کر تیری وہ نیکی تیری بخشش کا ذریعہ بن جائے گی. مگر کوئی نیکی اس کے سامنے نہیں آتی, اچانک وہ خوش ہو کر کہے گا کہ یا اللہ ایک عمل یاد آ رہا ہے, اور وہ یہ کہ دنیا میں کاروبار کرتا تھا اور پیسہ تھا میرے پاس, اور وہ بندے جن کے ساتھ میرا کاروباری تعلق تھا اگر ان میں سے کوئی وقت مقرر پر پیمنٹ نہ کر سکا تو میں ان کو ڈھیل دے دیا کرتا تھا کہ چلو 2 مہینے بعد دے دینا, 4 ماہ کے بعد دے دینا. کوئی اصرار نہیں کرتا تھا اور سخت رویہ نہیں اپناتا تھا, ان کو ڈھیل دے دیتا تھا. اور اگر کوئی شخص میرے علم کے مطابق مخلص ہو گیا, ادا کرنے کے قابل ہی نہ رہا, تو میں خاموشی سے اس کا قرضہ معاف کر دیا کرتا تھا. یہ ایک نیکی یاد آ رہی, اللہ پاک فرمائے گا کہ یہ کام تو میرا ہے, ڈھیل دینا میری صفت ہے اور معاف کرنا میری صفت ہے, تو میں بھلا تمہیں کیسے عذاب میں چھاؤں گا؟ جو کام میرے کرنے والے وہ تو کرتا رہا, میرے فرشتوں اس کے سارے گناہ معاف کر دوں اور اس کو جنت میں پہنچا دوں. تو یقیناً یہ ایک تعامل بہت بڑے شرف کا باعث ہے اور اللہ کے ہاں رضا اور محبت کا موجب ہے, جس کی شریعت نے بہت ترغیب دی, بلکہ پیغمبر نے یہاں تک فرما دیا کہ عہد المعروف فی الدنیا عہد المعروف یوم القیامہ و عہد المنکر فی الدنیا عہد المنکر یوم القیامہ. جو لوگ دنیا میں اہل معروف ہیں, کچھ لوگ مشہور ہو جاتے ہیں, یعنی کوئی مصیبت آ جائے وہ یاد آتے ہیں کہ ان کے پاس جایا جائے, اس مصیبت کا تذکرہ ان سے کیا جائے, ایسے لوگ اس پر خوش ہوں, پریشان نہ ہوں کہ ہم ہی رہ گئے ہر موقع پر پکارے جانے کے لیے. فرمایا کہ نہیں, عہد المعروف ہے دنیا, جو معروف ہے دنیا میں اس مقصد کے لیے کہ جو کوئی افضاد آتی ہے, کوئی مشکل آتی ہے, لوگ ان کا رخ کرتے ہیں, ان سے رابطہ کرتے ہیں, ان کو خوش ہونا چاہیے کہ عہد المعروف یوم القیامہ, قیامت کے دن وہ اہل معروف ہوں گے, بڑی نیکیوں سے لدے پھدے ہوں گے. اللہ تعالیٰ ان کو کمی نہیں کرے گا ان کی نیکیوں میں, بلکہ وہ اس دن معروف ہوں گے اہل معروف ہونے میں, مشہور ہوں گے اہل معروف ہونے میں. دنیا میں وہ معروف تھے نیکی کے کاموں میں, قیامت کے دن وہ معروف ہوں گے اعمال صالحہ اور نیکیوں کی کثرت میں. دور سے دکھائی دے گا ان کے اعمال صالحہ اور ان کے نیکیاں ڈھیروں کی شکل میں. اور فرمایا کہ عہد المنکر یوم فی الدنیا عہد المنکر یوم القیامہ, اور جو دنیا میں اہل منکر ہیں اور وہ ایسے موقعوں پر لوگوں سے نیک سلوک نہیں کرتے, بخیل ہیں اور بخل کرتے ہیں, اپنے مال کو روکتے ہیں, قیامت کے دن وہ قلاش ہوں گے اور اللہ رب العزت کی نیکیوں کو کم کر دے گا, اور وہ نیکیوں کے تعلق سے انتہائی فقیر ہوں گے اور انتہائی قابل رحم ہوں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدالو علی الخیر کفاعل, جو کسی خیر کے کام کی رہنمائی ہی کر دے, راستہ ہی دکھا دے, کسی سے بات کر کے کسی بندے کے لیے خیر حاصل کر لے, تو اللہ اس راستہ دکھانے والے کو بھی وہ اجر عطا فرمائے گا جو خرچ کرنے والے کو دے گا. یعنی یہاں جو بھی کوئی عمل کر رہا ہے, کوشش کر رہا ہے, جد و جہد کر رہا ہے, وہ قلت اور فقر کا شکار نہیں ہوگا,
بلکہ قیامت کے روز اللہ تعالیٰ اس کو بھی وہی صلہ عطا فرمائے گا جو خرچ کرنے والے کو دے گا اور جو اللہ کی راہ میں عطا کرنے والوں کو دے گا. تو خالق اور مالک کی رضا کی بہت سے راستے اور طرق ہیں, اور یہ بھی ایک اہم طریق ہے. اس لیے پیغمبر اسلام کا ارشاد ہے کہ قیامت کے دن سب سے وزنی نیکی اللہ کے میزان میں اخلاق حسنہ ہوگی. اور یہ اخلاق حسنہ کی صورتیں ہیں, مال خرچ کرنا, کسی بھوکے کو کھلا دینا, حتیٰ کہ پیغمبر اسلام کا فرمان ہے اور تطعمہ خبزا, کہ اللہ کے نزدیک سب سے افضل عمل کون سا ہے, اپنے کسی بھائی کو خوش کر دو خواہ ایک روٹی کھلا کر, ایک روٹی کھلا کے خوش کر دو, اللہ کے رضی کی عمل سب سے پیارا عمل ہے اور سب سے محبوب عمل. تو جو اس سے زیادہ آگے بڑھتے ہیں وہ کس قدر خالق اور مالک کی محبت اور اس کی رضا کے مستحق ہوں گے. اسی لیے پیغمبر اسلام کا فرمان ہے انا و کافر یہ تھی پھر جنت دہا کا تھا, اپنی دو انگلیوں سے اشارہ کیا ملا کر کہ میں اور یتیم بچے کی کفالت کرنے والا جنت میں اس طرح ساتھ ہوں گے. ایک حدیث میں ارشاد فرمایا کہ جو کسی یتیم بچے کے سر پہ شفقت کا ہاتھ ہی پھیر دے اللہ تعالیٰ اس کے اتنے گناہ معاف کر دے گا جتنے اس کے سر کے بال ہیں. اور اگر کوئی شخص کسی یتیم بچے کی کفالت کرتا ہے اور پرورش کرتا ہے اس کے لیے خالق کائنات کے ہاں کیا صلہ ہوگا اور کیا اجر ہوگا. یہ سارے وہ تعلقات ہیں جو اللہ کے بندوں کے ساتھ ہم انجام دیتے ہیں, اور یہ تعلقات معمولی نہیں ہیں بلکہ بہت زیادہ اللہ رب العزت کی رضا اور اس کی پیار و محبت کے مستوجب المستحق ہیں. میرے دوست اور بھائیو, جو ایک استاد صوبہ سندھ میں آئی ہوئی ہے, یہ آزمائش کوئی چھوٹی نہیں ہے, بہت بڑی ہے. اللہ تعالیٰ نے ایک قوم کو آزمایا ہے, ان پر تکلیف مسلط کر کے ان کو بے گھر کر کے, اور ایک قوم کو آزمایا ہے تکلیف سے بچا کر کہ یہ کس حد تک میرے بندوں کی مدد کرتے ہیں. اس وقت یقیناً ان کی حالت قابل ترس اور قابل رحم. کل بھی ہم بعض علاقوں میں تھے اور سیلابی پانی کی شکل ایسی ہی تھی جیسے آپ کلفٹن کے کنارے پر کھڑے ہو اور موجوں کی طرح پانی وہاں بہہ رہا تھا, اور بستیوں کی بستیاں اجڑ چکی ہیں, تباہ ہو چکی ہیں. بہت سے اللہ کے گھر دیکھے, مساجد جو ڈوبی ہوئی تھی پانی, اللہ کے بہت سے گھر پانی میں ڈوبے ہوئے تھے. اللہ اکبر, وہ کب کھلیں گے اور کب وہاں اذانیں گونجیں گی؟ یقیناً یہ ابتلا کوئی چھوٹی نہیں ہے, اور یہ نہیں کہ ایک دو بار ہم خرچ کر کے سمجھیں کہ ہم نے حق ادا کر دیا, نہیں, ایک مستقل یہ راستہ موجود ہے اللہ کی رضا کو حاصل کرنے کا. آج بھی ساتھی باہر کھڑے ہو گئے اسی تعلق سے سیلاب زدگان کے لیے, بہت ان کی ضرورتیں ہیں, مچھروں کی بہتات, بوزی جانور, سانپ بچھو باہر نکلے ہوئے ہیں, اور وہ بھی لوگوں کی ایذا کا سبب بنے ہوئے ہیں, اور قابل رحم لوگوں کی حالت ہے. مستقل آپ اس میں سوچیں اور غور کریں, اللہ پاک توفیق عطا فرما دے. اگر بعد میں آپ نے یہ خدمت کرنی ہو, بھائی عبدالرحمٰن صاحب یہاں موجود ہیں, ان کے ساتھ رابطہ ہو سکتا ہے, تو خواتین و حضرات اس میں ضرور توجہ کریں, جذبی لیں, تاکہ ایک آزمائش کی گھڑی میں ہم اپنے بھائیوں کے شانہ بشانہ ہوں, اور یہ یقیناً اللہ کی رضا اور اس کی محبت کا موجب ہوگا. ایک روٹی کھلا کر کسی کے گھر میں سرور داخل کر دینا اتنے بڑے اجر کا باعث ہے. تو آپ کسی کی مستقل کفالہ شروع کر دیں دو چار ماہ کے لیے, کس قدر یہ اجر کا باعث ہوگی. وہاں خیمے چاہیے, مچھردانیاں چاہیے, راشن چاہیے, اور پھر جو ٹوٹے گھر ایک وقت آئے گا ان کو بنانا ہوگا. بڑا ایک لمبا اور کڑا امتحان ہے, اللہ پاک اس میں ہم سب کو سرور کر فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر الله لی ولکم واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیہ رسول اللہ وبعد, بہت سے دوستوں نے دعا کی اپیل کی ہے, اللہ رب العزت ہمارے تمام بیمار بھائیوں اور بہنوں کو صحت کاملہ عطا فرما دے,
اور جو بھی پریشان حال ہیں رب العزت ان سب کو اپنے فضل سے عافیت اور سلامتی عطا فرما دے. یہ کچھ سوالات ہیں کہ جب جنازہ مسجد میں آ جاتا ہے لیکن لوگوں کے آنے کی وجہ سے تاخیر کی جاتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ فلاں آ جائے, آپ تب تک درس دیتے رہیں, یہ تاخیر شرعی مقاصد کے خلاف ہے. میت کو دفن کرنے میں جلدی کرنی چاہیے اور یوں جنازے کو روک دینا مناسب نہیں. ایک جنازے کو میں جانتا ہوں جہاں جو رکھا ہوا تھا جمعہ کا دن تھا اور مسجد بھری ہوئی تھی لیکن کسی صدر صاحب کا انتظار تھا کہ وہ آ جائیں تو پھر جنازہ پڑھا جائے. ان کے آنے آنے تک دو تہائی مسجد خالی ہو گئی تھی, تو ایک صاحب کے انتظار میں پوری مسجد خالی کر دی. حالانکہ جنازے میں مطلوب کیا ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ دعا کریں. نبی علیہ السلام کے فرمان ہے کہ جس شخص کے جنازے میں 40 لوگ موحد شریک ہوں اور وہ دعا کریں شفاعت کریں تو اللہ رب العزت ان کی شفاعت قبول کر لیتا ہے. جنازہ شروع کر دیا جائے, وہ لوگ اگر بعد میں آ جاتے ہیں تو وہ دوبارہ پڑھ لیں, اگر وہ نہیں آ سکے وہ قبر پہ جا کے پڑھ لیں. شریعت میں مواقع موجود ہیں لیکن بلا وجہ تاخیر کرنا یہ شرعی مقاصد کے خلاف. جب آپ نماز جنازہ ادا کرتے ہیں تو ایک طرف سلام پھیرتے ہیں, ایک طرف کا سلام احادیث سے ثابت ہے, بلکہ انہی احادیث سے استنباط کرتے ہوئے بہت سے محدثین نے جیسے عبداللہ بن مبارک وغیرہ فرماتے ہیں کہ جو شخص دو طرف جنازے کا سلام پھیرتا ہے وہ جاہل ہے جاہل ہے جاہل ہے, ایک طرف کا سلام جو ہے احادیث سے ثابت. میت کے گھر والے دوسرے یا تیسرے دن رشتہ داروں کو ساتھ لے کر جاتے ہیں, قبرستان جاتے ہیں, اس کی وہ شرعی حیثیت دیکھو. یہ دن کے تعین کے ساتھ جانا, یعنی بات برادریوں میں خاندانوں میں رواج ہوتا ہے, یعنی دن کا تعین کر کے قبرستان جاتے ہیں. کسی بھی نیکی کے تعین کے لیے کوئی شرعی اثر نہیں. ہاں کوئی نیکی اور اس کے دن کا تعین اللہ کے پیغمبر سے ثابت ہو شریعت سے ثابت ہو تو وہ ٹھیک ہے. جیسے نوازوں کے اوقات ہیں شریعت نے مقرر کیے, شب قدر کی شریعت نے اطلاع دی, تو یہ تعین شریعت سے ثابت ہے. تو جو عمل کسی دن یا تاریخ سے منسلک ہو, حج کے مہینے اور حج کی تاریخیں شریعت سے ثابت ہیں تو وہ آپ انہی تاریخوں میں کام کریں گے. لیکن جو عمل کسی دن کے ساتھ شریعت میں مربوط نہیں ہے منسلک نہیں ہے اس کے لیے آپ اپنی طرف سے کسی دن کا تعین کر لیں تو یہ شریعت پر اضافہ اور زیادتی ہے جو جائز نہیں ہے. قبرستان جا سکتے ہیں اور جا کر دعا کیجیے, لیکن دن کا تعین کر کے جانا کہ ایک برادری کا رواج ہے تیسرے دن جانا دوسرے دن جانا, یہ رواج درست نہیں ہے. اور بعض لوگوں کا رواج عید کے دن جانے کا ہے, یہ رواج دو وجوہ سے غلط ہے. ایک تو جانے کے لیے آپ ایک دن کا تعین کر رکھا ہے, یہ تعین شرعاً ثابت نہیں. دوسرا نبی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ آج کا دن ہماری خوشی کا دن ہمارا تہوار ہے, اس تہوار کا آغاز ہی اگر قبرستان سے کریں گے تو یہ کون سی خوشی کی بات ہے. سال کے 360 دن ہیں, آپ کسی وقت بھی جا سکتے ہیں. ضرور عید کے دن کا تعین یہ شرعی مقاصد کے خلاف بھی ہے, اور ویسے بھی تعین کا کوئی شرعی اصل نہیں ہوتا. اس لیے جس نیکی کا تعین دن کا تاریخ کا شریعت ثابت ہے وہ اس تاریخ میں کی جائے, اور جس نیکی کا تعین کسی دن سے مربوط نہیں ہے شرع اس کے لیے خود سے کوئی دن یا کوئی وقت مقرر نہ کیا جائے. مسجد میں نماز جنازہ کے بعد یہ منہ دکھانے کا عمل, دیکھیں میت کے منہ دکھانے کا عمل شرع درست ہے. نبی علیہ السلام فوت ہوئے اور آپ کا جنازہ رکھا ہوا تھا, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تشریف لائے اور چادر ہٹا کر آپ کی پیشانی پر بوسا دیا تھا. مانا یہ عمل شرع درست ہے لیکن بہت زیادہ اس میں مبالغہ آمیزی نہ ہو. یعنی ہمیشہ ایسا کیا جائے جنازے کے بعد میت کو رکھا جائے تاکہ سارے لوگ آ کے اس کو دیکھ لیں, تو اس یہ یعنی یہ مبالغہ شرع درست نہیں ہے. باقی مطلق یہ عمل ثابت بھی ہے اور جائز بھی ہے لیکن اس میں ہم مبالغے کا شکار ہو چکے ہیں. ہر جنازے کے بعد منہ دکھانا اور پوری جماعت کو دکھانا, اس کے قرون اولیٰ میں سلف صالحین میں کوئی مظاہر نہیں ملتے,
لہذا نفس عمل تو درست ہے لیکن ایک عمل میں اضافہ اور مبالغہ یہ درست نہیں ہے, اس میں احتیاط ہونی چاہیے. واللہ اعلم. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. یہ سیلاب کا جو اعلان ہوا صوبہ سندھ سے ہمارے محترم بھائی ڈاکٹر رشید صاحب تشریف لائے ہوئے ہیں, جنہوں نے یہ سارا جو سیلاب کا دورانیہ تھا یہ سارے دن تقریباً گھر سے باہر گزارا اور فنڈس لے کر ہر علاقے میں گئے, ساتھیوں کے پاس گئے. اپنا ان کا گھر بھی تباہ ہو چکا ہے اور ان کا بیان ہے کہ سانگڑ میں جب ہم شفٹ ہو رہے تھے تو گھوڑوں پر یعنی سامان منتقل کرنا پڑا اور اتنا پانی تھا کہ صرف گھوڑے کا منہ نظر آ رہا تھا, باقی ان کا ڈھانچہ نظر نہیں آ رہا تھا. یعنی اس قدر اذیت سے لوگ گزرے ہیں. تو بنفس نفیس یہاں موجود ہیں, انشاءاللہ جمعے کے بعد باہر کھڑے ہوں گے ساتھیوں کے ساتھ, آپ اس میں تعاون کیجیے. اللہ پاک جزائے خیر عطا فرمائے, اللہ پاک قبول فرمائے, اللہ پاک ہمارے دلوں کو اس درد سے بھر دے جو درد اللہ کی رضا کا موجب ہوتے ہیں. یہ درد اللہ کی مخلوق کے ساتھ ہے اور اللہ کے بندوں کے ساتھ ہے, اور ایک طویل آزمائش ہے. اللہ رب العزت ہم سب کو اس میں سرخرو فرما دے, اللہ ان بھائیوں کو ان خاندانوں کو جلد از جلد اپنے گھروں کو لوٹا دے اور عافیت عطا فرما دے جو کھلے آسمان تلے پڑے ہوئے ہیں اور جن کو جو دیکھ رہے ہیں اپنے بھائیوں کی طرف اللہ کی رحمت اور اس کی رضا کے بعد. اللہ پاک توفیق عطا فرما دے. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا, ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين, رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين, اللهم انصر إسلام المسلمين, اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وجعلنا منهم, واخذل من أعرض عن دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولا تجعلنا منهم, ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم, وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم, برحمتك يا أرحم الراحمين, وصلى الله على النبي.